محمد بیان کریں گے اور ان کے فوراً بعد جناب ڈاکٹر بابا سید، کیونکہ راستوں کی وجہ سے کافی ذاکرین ہمارے پاس نہیں پہنچ سکے اور ان کے بار بار فون بھی آتے رہے ہیں، لیکن راستوں کے بند ہونے کی وجہ سے ہمیں بھی پریشانی ہے۔ اب کیونکہ ٹائم کافی ہو چکا ہے اور ہم نہیں چاہتے کہ بہت زیادہ رات ہو جائے، کیونکہ صبح سے یہ مجلس اظہار جاری و ساری ہے۔ اب پیر المصاحب ملک تنویر علوی صاحب آپ نے مخصوص انداز میں مصائب آل محمد بیان کریں گے، اور یہی تابوت حضرت شبیہ تابوت حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام برآمد کروائیں گے۔ میری گزارش ہے کہ آپ تابوت کو کندھا دے کر ضرور جائیں اور اپنی جہادات کو ملوز خاطر رکھتے ہوئے اس مظلوم مسموم امام کے جنازے کو کندھا ضرور دیں۔ ایک اعلان سماعت فرمائیں، تاریخی مجلس ام المصائب شب بیداری پروگرام 4 جون بروز ہفتہ بمقام حیدر روڈ کرشن نگر شیعہ جامع مسجد کرشن نگر منعقد ہوگی، جس سے نامور علماء اکرام اذاکرین اذان خطاب کریں گے، جس میں آغا علی حسین قمری، حاجی ناصر عباس نوتک، بابا سید سرگام عباس بخاری، جناب شوکت رضا شوکت، جناب ملک جعفر طیار آف بیرا اور جناب حبیب رضا حیدری، اور اس کے علاوہ دوسرے اور بھی ذاکرین آپ سے خطاب فرمائیں گے۔ میری انتہائی آپ سے گزارش ہے کہ اس تابوت کی برآمدگی ٹھیک صحیح نماز فجر سے پہلے 5 منٹ پہلے برآمد ہوگی، آپ سے گزارش ہے کہ آپ ضرور تشریف لائیں اور پابندی وقت کو ملحوظ خاطر رکھیں۔ ہم نے اس سال 9 بجے ٹھیک حاجی ناصر عباس نوتک خطاب کریں گے اور اس کے بعد نوید عاشق، اور اسی طرح آپ کے سامنے جو ذاکرین ہیں آپ سے خطاب کریں گے۔ میری گزارش ہے آپ ضرور تشریف لائیں۔ اب میں ملتمس ہوں پیر المصائب جناب ملک تنویر علوی صاحب سے اور جان سے کہ وہ تابوت کی برآمدگی کروائیں۔ آپ اس کو کندھا ضرور دے کے جائیے اور اپنی حاجات کو ملحوظ خاطر رکھیے۔ آپ کا شکریہ۔ اس مجلس کی قبولیت واسطے، بیماروں کی شفا یابی واسطے، اس میں جتنے قدم چل رہے ہو قدم کا عظمت آپ فرماوے، مجلس پاک کی قبولیت واسطے مل کے شروعات کرو۔ میرے بابا جی اور ہمیں اس کی عزت میں سارے کچھ ایسے بنے جو نہ پہنچ سکے، میرے باپ کی کوشش کرے سا میں بھی ڈیوٹی میں دیوا جی میں حلالی فطر دینا۔ آخری مبان ہے، اس میں جتنے قدم چل کے آئے ہو مالک آج کے دن دست کا ایک ایک قدم کا اجر عظیم عطا فرمائے۔ نوازشیوں کو یہ جب پیچھے بیٹھے ہوتی قدم کی آ جائے بیٹھے بیٹھے کیونکہ آخری مبان ہے، ماحول بنا رہے جنازہ ہونا ہے طریقے امام کا، اتنا ہی بیٹھے بیٹھے نوازش کرو سارے سارے اتنے جوان جتنے ہو سلوات سارے پڑھ دیا ہو تو مل کے پروگرام دیا۔ سرکار نے جولائی کا ایک اعلان ہے کربلا گامیشا ملک کے نام پر علماء ذاکرین کتاب پرمیشن دی 17 جولائی بروز اتوار صبح
نعرہ تکبیر، اللہ علی ربی خالق ہے دل کے تائید نالا کو، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حسنین دے پاک نامے دا بہت بلند مقام ہے، مل کے آکھو نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، سارے اگلے پچھلے ہاتھ بلند کرو، نعرہ حیدری، ماشاءاللہ حسینیت، سب بولو بابا حسینیت، یزیدیت، علی بید دشمن عبدالعامت، صلوات بر محمد و آل محمد. اللہ من کرم فاتحہ ماشاء اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. بسم اللہ جان
تب اب سیکھی تھی